बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे और आप लोगों का रमज़ान भी अच्छा गुजर रहा होगा। आज यूँ समझे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों का दिन था। आज 9 मई वालों का दिन था और आज 9 मई जिसने करवाया, जिसने साजिशें की, जिसने इल्ज़ाम लगाया, जिसने गैर ज़रूरी मुकदमे दर्ज किए, आज उनकी अच्छी खासी सरजरिश हुई और साथ साथ बड़े अहम रिमार्क्स आए और इस पर बहुत बड़ी खुशखबरी भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। सुप्रीम कोर्ट में जो केस चला, जो केस की समाअत थी, जो जजेस के रिमार्क्स थे, उन तमाम दर तफसीलात से मैं आज आप लोगों को आगाह करूंगा। याद रखें कि आज जस्टिस जमाल खान बंदुखेल साहब की बेंच के अंदर ये 3 रुकनी बेंच आज समाअत कर रहा था और इसके साथ साथ जस्टिस अजहर साहब भी थे और साथ साथ मुसर्रत हलाली साहिबा जो है वो भी इस बेंच का हिस्सा थी, इस केस को देख रही थी। और आप लोगों को इल्म भी होगा कि तकरीबन और भी अदालतों में, वो इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत हो और दीगर पाकिस्तान में जितनी भी अदालतें हैं, वहाँ पर 9 मई के वाक़यात के हवाले से समाअतें हो रही है, लेकिन कोई भी तफसीलन फैसला नहीं दे रहा था, बड़ा फैसला नहीं दे रहा था। आज वो फैसला आ गया है, आज जमानतें भी मिल गई है। तो 5 ऐसे मुलजिम थे जिन पे ये इल्ज़ाम लगा था कि इन्होंने दहशतगर्दी की है, इन लोगों ने फौजी तनसीबात पर, मजीद जो हसास तनसीबात थे उन पर हमला किया है, इन्होंने फायरिंग की है, इन लोगों ने पेट्रोल बम जो है वो फेंका है और इस वजह से इन लोगों को कैद किया है। तो आज जो वकील था उनका मौक़िफ़ भी आप लोगों के सामने रखेंगे, फिर जो आज पुलिस की सरजरिश हुई वो भी आप लोगों के सामने रखेंगे और जो रिमार्क्स दिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के लिए 9 मई के वाक़यात के हवाले से, उस पर भी आज बहस करेंगे। सबसे पहले जब प्रोसिक्यूटर ने सबूत देने की कोशिश की, इल्ज़ाम पे इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की और कहा कि इन लोगों के पास ये चीज़ थी, इन लोगों ने धड़ाधड़ फायरिंग की, इन लोगों के पास मज़ीद ऐसी चीज़ें थी जिनकी वजह से दहशतगर्दी हुई, तो इस पर जमाल खान बंदुखेल साहब जो कि जस्टिस है सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने पूछा कि बताएं क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकुन या कोई और जो सियासी पार्टी हो या कारकुन हो, क्या वो एहतजाज नहीं कर सकता, या अगर वो कोई एहतजाज करेगा तो आप उसको दहशतगर्दी में डाल देंगे? आप लोगों को इल्म नहीं है कि दहशतगर्दी क्या है। फिर उन्होंने बताया कि दहशतगर्दी वो होती है जो कि APS में वाक़या हुआ। साथ साथ उन्होंने कहा कि क्वेटा कचहरी में जो वाक़या हुआ, असल दहशतगर्दी वो होती है अगर कोई अपने हक के लिए लड़े, कोई एहतजाज करे, आप उसको दहशतगर्दी में न डालें। साथ साथ उन्होंने कहा कि आप सबूत प्रोवाइड करें कि इन्होंने आप पर हमले किए, इन्होंने फायरिंग की, इन्होंने मजीद चीज़ें की। तो आज पुलिस के पास वो सबूत नहीं थे और इसके साथ साथ वो आपस से कहानियाँ जो है वो गढ़ रहे थे, जिस पर जमाल खान बंदुखेल साहब ने कहा कि आप अपने आप से कहानियाँ जो है वो बना रहे हैं, आपके पास कोई भी सबूत नहीं है। इसके साथ साथ इल्ज़ाम के हवाले से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो माली चेयरमैन है उसके हवाले से भी इल्ज़ाम लगाया और कहा कि एक पुलिस कांस्टेबल वहाँ पर मौजूद था और ये मीटिंग हो रही थी कि इमरान खान कह रहे थे कि हम लोग 9 मई के वाक़यात करेंगे और बहुत से इल्ज़ामात जो है वो पुलिस कांस्टेबल की तरफ से लगाए। तो इस पर जस्टिस साहब ने कहा कि क्या आप एक पुलिस कांस्टेबल पर साबिक वज़ीर-ए-आज़म को गद्दार करार दे सकते हैं? क्या आपके पास मजीद कोई सबूत है? तो कोई सबूत नहीं थे और जस्टिस जमाल खान बंदुखेल और उनके बेंच ने ये जो लोग जेल में कैद थे तकरीबन 9 मई के बाद ये कैद थे, उनको जमानत पर रिहा कर दिया है और बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। फ़ायदा कुछ इस तरह हुआ है कि अब 9 मई से मुतालिक जितने भी दीगर केसेस हैं, दीगर अदालतों में है, वहाँ पर फैसले नहीं हो सकते, तो अब इस फैसले को बुनियाद देकर मज़ीद अब जमानतें जो है वो देंगे और 9 मई का वाक़या जो है वो ख़त्म हो चुका है। ये सच है, वो पंजाब की पुलिस हो, वो खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस हो या कोई भी पुलिस हो, खासकर इस्लामाबाद पुलिस भी इसमें तो आप समझे कि रोल मॉडल है इनकी, कि जब आप कोई एहतजाज करें, जब आप कोई अपना हक मांगे, जब आप इनके साथ मुबारी करें, जब आप इनको आइन और कानून की बात करें, तो इनके एक जेब में दहशतगर्दी का पर्चा होता है, एक जेब में दहशतगर्दी का मुकदमा देते हैं और दूसरे जेब में ये कार्य सरकार के में मुदाखलत के हवाले से बात करते हैं। तो मेरे ख्याल से अब ऐसा नहीं होगा और पुलिस जो है इसको भी, और जो प्रोसिक्यूटर था उसको अच्छी खासी आज डांट भी पड़ी है और आज वो 5 मुलजिमान जो 9 मई के वाक़यात के बाद
جیل میں تھے وہ بھی رہا ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ان ملزمان کے حوالے سے بتاؤں کہ وہ ملزمان کون تھے، آیا وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ تھے یا نہیں تھے؟ تو اس میں سے کچھ لوگ ایسے تھے جو کہ راولپنڈی میں شاپ کیپر تھے، وہ اپنی گھر جا رہے تھے، کچھ ایسے تھے جو کہ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہے تھے، اور کچھ ایسے تھے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن تھے لیکن ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھے، موقع سے ان کو پکڑا نہیں گیا تھا بلکہ وہ گھر جاتے ہوئے ان کو پکڑا گیا تھا۔ اور آج یہ جتنی بھی میں باتیں کر رہا ہوں یہ سپریم کورٹ میں ہوئی ہے، اور سپریم کورٹ کے خاص کر جو جسٹس جمال خان بندوخیل صاحب ہیں، انہوں نے کہا کہ آپ اگر اصل دہشت گردوں کو پکڑتے اور اگر یہ اسٹوڈنٹ جتنی بھی کابینہ ہے، اسٹوڈنٹ یہ جماعتیں ہیں، اگر ان پہ آپ لوگ پابندیاں نہ لگاتے، طلبہ تنظیمیں ہیں ان پہ نہ لگاتے، تو آج یہ وقت دیکھنے کو نہ ملتا۔ تو میرے خیال سے بہت بڑا دن ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور خاص کر 9 مئی کا یہ جو بیانیہ تھا یہ ختم ہو گیا ہے، یہ بڑھ گیا ہے، آپ اسے کہہ سکتے ہیں۔ اور آپ لوگوں نے بھی کمنٹ سیکشن میں جمال خان بندوخیل صاحب کے اس جو بڑے فیصلے پر کمنٹ میں بھی بتانا ہے، اپنی رائے بھی دینی ہے کہ کیا یہ فیصلہ کیسے رہا، اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بھی کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ آیا واقعی یہ دہشت گردی کے دفعات تھے یا نہیں تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بتاتا جاؤں کہ آج شریف افضل مروت صاحب دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ حاضر ہوئے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہا کہ آپ لوگوں نے ہمیں حکم دیا تھا اور جیل سپرنٹنڈنٹ کی مشاورت کے بعد یہ فیصلہ بھی ہوا تھا کہ اب پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین کے ساتھ ملاقاتیں ہوگی، لیکن ایک ملاقات کروائی، اس کے بعد ملاقاتیں نہیں ہوئی، جس پر آج جیل سپرنٹنڈنٹ جو ہے ان کو ایک بار پھر اچھا خاصا رگڑا دیا اور کہا کہ آپ کی مشاورت کے بعد یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ملاقاتیں ہوں گی، لیکن اس کے باوجود آپ ملاقات کرنے نہیں دیتے، جس پر جمال جو جسٹس صاحب تھے انہوں نے کہا کہ اب آپ ان کو ملاقات کرنے دیں۔ جیل سپرنٹنڈنٹ نے کہا کہ اندر مشقیں چل رہی تھی اس وجہ سے ہم نے ملاقات کرنے نہیں دی، اور بہت سے بہانے جو ہے وہ دیے، جس پر شریف افضل مروت صاحب نے کہا کہ یہ لوگ ہمیں بالکل بھی ملاقات کرنے نہیں دیتے اور ہمارے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، جس پر عدالت کی طرف سے کہا گیا کہ آپ نے ایسا کرنا ہے کہ اب توہین عدالت کی درخواست دائر کرنی ہے، اور ہم فیصلہ ایک ہفتے کے اندر اندر دیں گے، ہم یہ فیصلہ مہینوں تک نہیں لے کر جائیں گے۔ تو اب میرے خیال سے یہاں پر بھی پاکستان تحریک انصاف کو بہت بڑی جو ریلیف ہے وہ مل گیا ہے، بہت بڑا فائدہ جو ہے وہ مل رہا ہے، اور ان کو اب ملاقاتوں کے لیے اجازتیں جو ہے وہ بھی دی جائیں گی۔ اور اگر اب جیل سپرنٹنڈنٹ چھوٹی سی بھی غلطی کرتے ہیں، 0% سے بھی تھوڑے سے اگر آگے آتے ہیں، تو ان کو توہین عدالت دے دی جائے گی، اور بہت ہی بڑے فیصلے جو ہے وہ اس کے حوالے سے کر دیے جائیں گے۔ ساتھ ساتھ میں آپ لوگ کو بتاتا جاؤں کہ آج عمران خان نے سپریم کورٹ میں ایک درخواست بھی دائر کی ہے، اور درخواست میں یہ مطالبہ کیا ہے کہ ایک جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ بنایا جائے، اور وہ کمیشن جو ہے وہ 8 فروری کے جو انتخابات تھے اس کے حوالے سے مطالبات کرے، تفتیش کرے کہ یہ جو مطالبات جو الیکشن ہوئے یہ کیسے ہوئے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو بھی اب کابینہ تشکیل دی جاتی ہے، جو بھی حکومت تشکیل دی جاتی ہے وفاق میں اور پنجاب میں، اب اس کو معطل کیا جائے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس فیصلے پر، اس درخواست پر مزید کتنا عمل درآمد ہوتا ہے، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ اس میں جو ججز صاحبان ہیں وہ غیر جانبدار فیصلہ جو ہے وہ امید کریں گے کہ دیں گے، اور یہ فیصلہ جو ہے یہ پبلک ہونا چاہیے، پبلک کو پتہ چلنا چاہیے۔ ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے سینٹ سے جو امیدوار تھے، خاص کر جن پہ یہ غور کیا جاتا تھا، جن پہ یہ امید تھی کہ یہ لوگ جیت پائیں گے، آج ان کی جو کاغذات نامزدگی ہے وہ مسترد ہو چکی ہے، جس میں پنجاب کی طرف سے اگر بات کی جائے تو زلفی بخاری صاحب اور ساتھ ساتھ سنم جاوید صاحبہ جو ہے ان کے کاغذات مسترد ہو چکے ہیں، اور اب اگر خیبر پختونخوا کے حوالے سے بات کی جائے تو وہاں پر فرات سعید، اعظم خان اور محمود خان کے کاغذات جو ہے وہ بھی مسترد ہو چکے ہیں۔ تو میرے خیال سے یہ بہت ہی غلط بات ہے، اور یہ وہی پرانی روایات جو ہے وہ دہرائی جا رہی ہے جو کہ الیکشن سے پہلے ہو رہے تھے، کاغذات مسترد ہو رہے تھے، پھر سپریم کورٹ جایا جاتا تھا، ہائی کورٹ جایا جاتا تھا، اور وہاں سے یہ کاغذات جو ہے یہ منظور کرا لیے جاتے تھے۔ تو 21 مارچ تک اب دیکھتے ہیں کہ یہ ٹریبیونل کے پاس جاتے ہیں، وہاں پر پھر فیصلہ جو بھی ہوگا تو پتہ چلے گا کہ یہ لوگ کاغذات جو ہے ان کے منظور ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ لیکن مجھے اب ایسا لگ رہا ہے کہ سینٹ میں پاکستان تحریک انصاف کوئی بھی نشست جو ہے وہ میرے خیال سے حاصل نہیں کر پائیں گے، 1 2 3 4 کر لے، لیکن زیادہ جو ہے یہ نہیں حاصل کر پائیں گے۔
اور جو سینٹ والا الیکشن ہوگا یہ پیپلز پارٹی کے حصے میں ہی جائے گا. تو مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو آگاہ کرتا رہوں گا. دیکھتے رہیے لاج نیوز. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو. السلام.